خواتین اسلام کو صحابیات کا آئینہ دکھایا جائے، کس طرح صحابیات نے دین کے لیے قربانیاں دیں، کس طرح صحابیات کے دلوں میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا جذبہ موجزن تھا، کس طرح انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب سے دلچسپی تھی اور قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے کس طرح سے انہوں نے کوششیں کی۔ سیرت صحابیات، جانیے شیخ عبد الوحید ندوی کے ساتھ پاک دامن اور نیک صحابیات کے کردار و عظمت کے بارے میں، صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔